یہ ہے کہ بڑی بڑی بلڈنگیں بن رہی ہیں بلا ضرورت، نشانیاں بنائی جا رہی ہیں بلا ضرورت، اور جو ہے وہ بڑے بڑے محلات بنائے جا رہے ہیں، گویا کہ لگتا ہے کہ شاید مر کے کبھی جانا نہیں. اینڈ ریزلٹ کیا ہے انسان کا؟ دو فٹ نیچے، چھ فٹ کا گڑا، دو گز کفن، یہ ہے کچھ. اور یہ دنیا کی زندگی، سورۃ الحدید آیت نمبر 20، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، یہ دنیا کی زندگی محض دھوکہ اور فریب ہے. تو بڑے بڑے محلات تم بنا رہے ہو، کیا تمہیں یہ یاد نہیں کہ موت آ سکتی ہے؟ اسی میں مگن، آخرت کو بھلا دیا، موت کو بھلا دیا تم نے. سوچو، وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ، اور تم بناتے ہو مضبوط شاندار محل کہ شاید تم ہمیشہ رہو گے. وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، اور جب تم کسی پر گرفت کرتے ہو تو جابر بن کر گرفت کرتے ہو. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ، بس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ، اور اس سے ڈرو جس نے اس طریقے پہ تمہاری مدد کی جو تم جانتے ہو. أَمَدَّكُمْ بِأَنْعَامٍ وَبَنِينَ، یعنی مویشیوں اور بیٹوں سے تمہاری مدد فرمائی. وَجَنَّاتِ وَعُيُونَ، اور باغات اور چشموں سے. إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ، بے شک میں تم پر ایک بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں. قالوا، انہوں نے کہا، سَوَاءٌ عَلَيْنَا، برابر ہے ہم پر. أَوَعَظْتَ أَمْ لَمْ تَكُنْ مِنَ الْوَاعِظِينَ، خواہ تم ہمیں نصیحت کرو یا نصیحت کرنے والوں میں سے نہ ہو. ان ھٰذَا إِلَّا خُلُقُ الْأَوَّلِينَ، یہ کچھ بھی نہیں ہے مگر پچھلے لوگوں کی باتیں ہیں. وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ، اور ہم عذاب دیے جانے والوں میں سے نہیں ہیں. فَكَذَّبُوا، تو انہوں نے ان کو جھٹلایا. فَأَهْلَكْنَاهُمْ، بس ہم نے انہیں ہلاک کر دیا. اِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَةً، بے شک اس میں ایک نشانی ہے. وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ، اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہ تھے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا رب غالب ہے، زبردست ہے، نہایت رحم فرمانے والا ہے. اس کے بعد اس سورہ مبارکہ کا 8واں رکوع شروع ہو رہا ہے. صالح علیہ السلام کا ذکر آ رہا ہے جن کو قوم ثمود کی طرف بھیجا گیا تھا. کذبت ثمود المرسلین، قوم ثمود نے رسولوں کو چھٹلایا. اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون، جب ان سے ان کے بھائی صالح علیہ السلام نے کہا، کیا تم ڈرتے نہیں؟ انی لکم رسول امین، بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں. فتقوا اللہ، بس اللہ کا تقوی اختیار کرو. واطیعون، اور میری اطاعت کرو. وما اسالکم علیہ من اجر، اور میں تم سے اس پر کوئی اجر نہیں مانگتا. ان اجری الا علی رب العالمین، میرا اجر تو اس پر ہے، یعنی اللہ پر جو تمام جہان والوں کا رب ہے. اتترکون فی ما ہاہنا آمینین، کیا تم یہاں کی چیزوں میں بے فکر چھوڑ دیے جاؤ گے؟ فی جنات و عیون، باغات و چشموں میں. و ذروع و نخل تل ہوا حضیم، اور کھیتوں میں، اور نرم و نازک خوشوں والی کھجوروں میں. و تنحتون من الجبال بیوتن فارحین، اور تم بڑے فخری انداز سے پہاڑوں سے گھر تراشتے ہو. اب یہ ان کو ڈرایا جا رہا ہے، کیا یوں ہی چھوڑ دیے جاؤ گے؟ کیا اللہ کا عذاب نہیں آ سکتا؟ اسی طرح ان لوگوں کو بھی غور کرنا چاہیے کہ آج دنیا کے مختلف ممالک میں، علاقوں میں اللہ کی طرف سے عذاب آ رہے ہیں، لیکن وہ نافرمانیوں کو نہیں چھوڑ رہے. کہیں زلزلہ آ گیا، کہیں طوفان آ گیا، تو باقی لوگوں کو بے خوف نہیں ہونا چاہیے، انہیں ڈرنا چاہیے کہ ہم بھی لے جا سکتے ہیں، ہم پر بھی موت آ سکتی ہے. تو ڈرنا چاہیے، یہی کچھ قوم ثمود سے بھی کہا گیا. وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا فَارِهِينَ، اور تم فخری انداز سے پہاڑوں سے گھر تراشتے ہو. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ، بس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. وَلَا تُطِيعُوا أَمْرَ الْمُسْرِفِينَ، اور حد سے بڑھ جانے والوں کا کہا نہ مانو. الَّذِينَ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ، جو فساد کرتے ہیں زمین میں اور اصلاح نہیں کرتے. قالوا، انہوں نے کہا، اِنَّمَا أَنْتَ مِنَ الْمُسَحَّرِينَ، بے شک تم تو سحر زدہ لوگوں میں سے ہو. ہر دور کے لوگوں نے حق والوں کو دیوانہ ہی کہا ہے، انہوں نے بھی یہی کہا کہ تم تو سحر زدہ لوگوں میں سے ہو. مَا أَنْتَ إِلَّا بَشَرٌ مِثْلُنَا، تم تو نہیں ہو مگر ہمارے جیسے ایک انسان. فَأْتِ بِآيَةٍ إِن كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ، بس اگر تم سچے لوگوں میں سے ہو تو کوئی نشانی لے آؤ. قَالَ هَذِهِ نَاقَةٌ، صالح علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ اونٹنی ہے. لَهَا شِرْبُ وَلَكُمْ شِرْبُ يَوْمٍ مَعْلُومٍ، ایک معین دن اس کے لیے پانی پینے کی باری ہے اور ایک دن تمہارے لیے پانی پینے کی باری ہے. یہ اونٹنی پانی پیے گی ایک دن، اور ایک دن تمہاری باری ہوگی خود پینا اور اپنے جانوروں کو پلانا. وَلَا تَمَسُّوهَا بِسُوءٍ، اور اسے برائی کے ارادے سے ہاتھ نہ لگانا. فَيَأْخُذَكُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَظِيمٍ، تو تم پر آ جائے گا ایک بڑے دن کا عذاب. فَعَقَرُوهَا فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ، تو انہوں نے اس کی ٹانگیں کاٹ ڈالی. عقر کے معنی ہوتے ہیں ٹانگوں کو کاٹ دینا، مرادے ہلاک کر دیا، وہ چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہی.
فَعَقَرُوهَا پس انہوں نے اس اونٹنی کو ہلاک کر دیا فَأَصْبَحُوا نَادِمِينَ پس وہ نادم ہو کر رہ گئے فَأَخَذَهُمُ الْعَذَابُ پھر انہیں عذاب نے آ پکڑا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً بے شک اس میں ایک نشانی ہے وَمَا كَانَ أَكْثَرُ مُؤْمِنِينَ اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک آپ کا رب غالب ہے زبردست ہے رحم فرمانے والا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإياكم بالآیات وذکر الحکیم.